للوٕنی ژےٚ ماجہِ تھٲوِتھ عُمرَن ژےٚ داغ کۭتیٛاہ یِکھنا بلایہِ لَگہَے نُندٕ بانہِ یار میٛانہِ گوٚبرو نِندٕر ژےٚ ترٛٲوٕتھ مےٚ ژِ تَل کَتَن مےٚ وَن تام لاران بہٕ توٗرِ واتَے نُندٕ بانہِ یار میٛانہِ آواز کہاں سے لایہِ سر گاڈ گفٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین آواز میں دم ہو اور الفاظ میں تاثیر تو یقینی طور پر انسان کا متاثر ہونا لازمی ہے آج ایسی آواز آپ کو سناتے ہیں بڈگام سے جو آواز یقینی طور پر آپ کے دلوں کو چھو لے گی یہ آواز واقعی الفاظ کے ساتھ ساتھ انسان کو متاثر کر دیتی ہے میں عمر عزیز کی بات کر رہا ہوں کشمیر کا چھوٹا سنگر لیکن ان کی آواز میں کیا دم ہے ان کی آواز میں ان کے الفاظ میں کیا تاثیر ہے عمر بہت بہت شکریہ تھینک یو سر تھینک یو سر کہاں رہتے ہیں عمر نصر اللہ پورہ بڈگام میں نصر اللہ پورہ بڈگام جی سر کہاں پڑھتے ہیں سر گورنمنٹ بوائز ہائر سیکنڈری اسکول بڈگام گورنمنٹ بوائز ہائر سیکنڈری اسکول بڈگام تو یہ آواز کہاں سے لائی ہے سر گاڈ گفٹ ہے خدا نے خدا کی طرف سے آپ کو دین ہے ہاں بالکل بالکل لیکن اس آواز نے تو مجھے متاثر کر دیا یہ آواز واقعی ایک بہت اچھی آواز ہے مٹھاس ہے گھر کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیجیے کون کون ہے سر گھر میں پاپا ممی اور بھائی اور بہن بس اچھا جی سر تو کیا خواب ہے آپ کے زندگی میں سر اسی میں آگے آواز کے ذریعے ہی لوگوں کو متاثر کرنا کہ سر آواز کے آگے آواز سے جی سر ٹھیک ہے اوکے سر تو ہو جائے پھر اس آواز پہ لاکھوں جو آپ کے دیکھنے والے ہیں ان کو بھی سناتے ہیں ان کو بھی دکھاتے ہیں تو آئیے سنتے ہیں عمر کی وہ آواز جس میں دم بھی ہے اور جس میں تاثیر بھی ہے عمر سٹارٹ کریں للوٕنی ژےٚ ماجہِ تھٲوِتھ عُمرَن ژےٚ داغ کۭتیٛاہ یِکھنا بلایہِ لَگہَے نُندٕ بانہِ یار میٛانہِ گوٚبرو نِندٕر ژےٚ ترٛٲوٕتھ مےٚ ژِ تَل کَتَن مےٚ وَن تام لاران بہٕ توٗرِ واتَے نُندٕ بانہِ یار میٛانہِ اوسُکھ قرار میونُے بُجرَس سہار میونُے دِل سے یقین مےٚ اوسُم وٕچھا بہار چونُے مہراز مےٚ نوٚژ کوٚرمُکھ یُتھ نو ملال روٗزی یِکھنا بلایہِ لَگہَے نُندٕ بانہِ یار میٛانہِ بہچانہِ ماے گٲجِس زِندٕ گوٚبٕرِ قبٕرِ وٲجِس تسلا گٔیِم جہانٕکۍ بیٚیہِ مےٚ قرار روم ہر ماجہِ روٗزِن سلامت گَرِکی چِراغ سٲری یِکھنا بلایہِ لَگہَے نُندٕ بانہِ یار میٛانہِ للوٕنی ژےٚ ماجہِ تھٲوِتھ عُمرَن ژےٚ داغ کۭتیٛاہ یِکھنا
بلاے لگ ہے نند بان یار میانے للونی چماج تھوی بہت خوب بہت خوب بہت خوب بہت خوب بہت خوب کیا آواز ہے اور عمر آگے بڑھنے کے لیے کیا مشکلات آتی ہیں آپ کو جی سر سر گھر کی گھر والے سپورٹ گھر والوں کا کوئی بھی سپورٹ نہیں ہے اس میں تو گانا کیا چاہتے ہو یہی کشمیری صوفی میری صوفی اس میں نعت وات اچھا نعت وات یس سر سر اور نظم وز میں جس میں سٹوری ہو جس میں ایک درد ہو درد ہو جی سر جس میں ایک احساس ہو ہاں تو اسی لیے آپ نے یہ گانا جو ہے کشمیری پسند کیا ہے اس میں آتم شوق درد آتم شوق احساس یس سر یہ ماؤں پر کے اوپر بھی ہے اچھا جی سر اچھا اسی لیے سر اسی لیے کوئی اور ہے اسی ریلیٹڈ تھوڑا سا جو ہمیں سنانا چاہو گے یس سر بدکار پانو خود را درکھو چنا یاد رودئی کے چنا یاد رودئی کے تاون چھ دنیا یور کیا زیا کھو چنا یاد رودئی کے چنا یاد رودئی کے بدکار پانو بہت خوب بہت خوب بہت خوب تھینک یو سو مچ عمر تو دوستو آج ہمارے پروگرام میں بات کر رہے تھے عمر عزیز جن کا تعلق بڈگام نسولہ پورہ سے ہے اور یقینی طور پر جس دھم میں جس آواز میں انہوں نے ہمیں متاثر کیا ہے ہمیں امید ہے کہ عمر عزیز کی آواز آپ کو بھی پسند آئی ہوگی آپ کا بہت بہت شکریہ کشمیر کراؤن دیکھنے کے لیے منظور ڈار اور شاہد عمران کشمیر کراؤن کے لیے بڈگام سے